موجودہ جو گورنمنٹ آئی ہے اس گورنمنٹ سے لوگوں کی بہت بڑی توقعات تھی کہ اس گورنمنٹ کے آنے سے پاکستان میں جو مہنگائی ہے اس کا تناسب کم ہو جائے گا اور لوگوں کو بہت سہولت مل جائے گی, پرسنٹیج مل جائے گا. لیکن جیسے ہی دن گزرتا جا رہے گورنمنٹ نئے نئے بل پیش کریں اور ٹیکسز لگا رہے ہیں, اس وجہ سے انجمن تجن پاکستان نے آج پورے ملک میں ہڑتال کا اعلان کیا. میرے خیال میں 10 سال پہلے جو سب سے بڑی ملکگیر ہڑتال ہوئی تھی, یہ اسی بھی زیادہ ملکگیر اور مضبوط ہڑتال ہوئی ہے. یہ ایک میسیج جا رہی ہے گورنمنٹ کو کہ عوام میں نہ سکت ہیں اس مہنگائی کو برداشت کرنے کا اور نہ عوام جو یہ برداشت کر سکتے ہیں. بہت پسماندہ ہے یہ صبح, اور لہٰذا اس حکومت سے یہ درخواست کیا جاتا ہے کہ دن بدن ٹیکسے بڑھائی جا رہے ہیں اور ہمارا پاس جو ہے گاہک کم آ رہا ہے. دن بدن جو ہے وہ مہنگائی ہو رہا ہے, اس وجہ سے جو ہے آمدنی بہت کم ہے. آج مکمل بلوچستان میں ہڑتال ہے اور بہت کامیابی سے ہوا ہے.